अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। ईरान अमेरिका इसराइल जंग ने पूरे खित्ते को गैर यकीनी की सूरत-ए-हाल में लपेट रखा है। इस तनाज़े के बराए रास्त असरात अब हमारी मईशत पर भी पड़ रहे हैं। पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ा इजाफा और इससे जुड़ी महंगाई ने अवाम की कमर तोड़ रखी है। इसके साथ साथ मुल्क के अंदर सियासी दर्जा हरारत भी बुलंदी को छू रहा है। हुकूमत और अपोजिशन अब भी एक बेस पर बैठने से गुरेजा नजर आते हैं। अपोजिशन ने ईद के फौरी बाद इमरान खान रिहाई मूवमेंट चलाने का ऐलान कर रखा है, जबकि दूसरी तरफ हुकूमत अवाम के मसाइल हल करने के लिए ठोस इकदामात करने में भी नाकाम नजर आ रही है। अब सब निगाहें ईद के बाद के सियासी मंजरनामे पर है। क्या ये बहरान इसी तरह जारी रहेगा या कोई बड़ी तब्दीली आनी है? क्या आलमी सतह पर यह जंग किसी मुज़ाकरात या फैसला कुन मोड़ पर पहुंचेगी या फिर मकामी सतह पर कोई गैर मुतवक्किल सूरत हाल का इम्कान है? आज इसी सूरत हाल पे बात करेंगे, मामलात और पोस्ट ईद सिनारियो में क्या कुछ होने जा रहा है। प्रोग्राम में इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली खान साहब। इख्तियार साहब अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया पैनल में ज्वाइन करने के लिए। और हमारे साथ इस पैनल में मौजूद हैं सीनियर माहिर कानून पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फैसल चौधरी साहब। फैसल साहब, बहुत शुक्रिया आपका भी प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। और सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार मुनीफ फारूक साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। मुनीफ साहब अस्सलाम वालेकुम, आपका भी बहुत शुक्रिया। इख्तियार साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे मैं रियल क्विक आपको पहले तो चाहूँगी कि कमेंट आप जो अली लारीजानी साहब की जिस तरह से शहादत इजरायली हमले में नज़र आती है और जो इस वक्त एक खित्ते की सूरत हाल है, इस पर पाकिस्तान की परेशानी कितनी बढ़ गई है? और अब सफारतकारी के फ्रंट पर ये ज़रूर बताइएगा कि पाकिस्तान ने मज़ीद अब क्या किरदार अदा करने जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अलीना। देखिए, सबसे पहले तो पाकिस्तान की एक पोजीशन जो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त पूरी दुनिया में बनी हुई है, ये जो आलमी जंग तीसरी इसको लोग कह रहे थे जिसमें अमेरिका ने ईरान पे हमला कर दिया था, उस सारी सूरत हाल फिर दिन ब दिन जो बदलती रही, जो फिर नई बन के उभरती रही, सारी आपके और कौम के सामने है। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान पर तो बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर इंटरनली ये प्रेशर डाला कि आप एक तरफ हो जाएं कि हम या इस तरफ खड़े हैं या उस तरफ खड़े हैं। लेकिन प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और जो हमारे फील्ड मार्शल हैं, उन्होंने उनकी जो एक स्ट्रेटजी थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसकी स्ट्रेटजी की बदौलत आज सफारती महाज पर अगर आप देखें तो पाकिस्तान के सर पे एक बहुत बड़ी पगड़ी, बहुत बड़ी पग सजी हुई है। और ये वही डिप्लोमेसी थी कि जो हमारी हुकूमत ने, सिविल गवर्नमेंट ने और फिर फील्ड मार्शल ने मिलकर जो अपनाई थी। तो मेरे ख्याल में आज जो मुनफरिद पोजीशन पाकिस्तान की दुनिया भर में बन चुकी है, ये किसी की नहीं है। इवन ये अमेरिका की नहीं है, ये किसी की नहीं बन सकी। आज रशिया आपको कहता है मुझसे तेल ले ले, सऊदीया आपको मुतबादले रास्तों से तेल दे रहा है, यम्बू से, फजीरा से आपके पास तेल आ रहा है, मुख्तलिफ ऑफर्स आपको मिल रही। मीन्स आप इलाके के अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक चौधरी बन गए। पर इख्तियार साहब, आपकी जो मुल्क के अंदर अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसकी क़यादत आपसे सवाल करिए कि हमें नहीं पता, वो कहते हैं सलमान अकरम राजा साहब कि हमें नहीं पता कि हम किधर खड़े हैं। कोई क्लैरिटी हुकूमत की तरफ से नहीं दी जा रही है। सलमान अकरम राजा को गुज़श्ता 40 साल से नहीं पता चला कि वो कहाँ खड़े हैं, तो आज उनको क्या पता चलेगा? वो अपनी जगह तब्दील कर ले, उनको सारा पता चल जाएगा। अच्छा। जिस जगह पर वो खड़े हैं वहां से वो मशरिक, मगरिब, शुमाल, जनूब, ऊपर देखे, नीचे देखे, उनको सारी सिचुएशन ब्लर ही नजर आएगी। वो उनकी प्रॉब्लम है। वो अगर वो अपनी जगह चेंज करें, अपनी पोजीशन, तो शायद उनको चीजें साफ दिखाई देना शुरू कर दें। मैं आप एक कमेंट आपका मजीद लूंगी इस पर, फिर मैं फैसल साहब की तरफ जाऊंगी। इमरान खान साहब से फोन कॉल पे बात कराने का बेटों के हवाले से इजाजत, उसके लिए अब हुकूमत बज़ाहिर तो नजर आ रहे हैं, अता साहब ने ट्वीट के जरिए भी जो है ये शेयर कर दिया है कि ईद वाले दिन उनके बेटों की इमरान खान साहब से फोन पर बात करवा दी जाएगी। ये अचानक से कैसे ख्याल आ गया हुकूमत को कि इतने अरसे से एक बार बार प्लीड की जा रही है? जमाइमा गोल्डस्मिथ ने अभी 2 रोज कबल ही ट्वीट करके उन्होंने कहा कि वीजा इशू नहीं हो रहे हैं। अलीना, मैंने आपको आपके शो में बताया था, आपने मुझसे पूछा था कि इमरान खान साहब के साहबजादे पाकिस्तान आ रहे हैं। मैंने आपको कहा था कि मैं वेलकम भी करूंगा और मैं उनको खाना भी भेजूंगा। आप तो बात कराने की बात करते हैं, हम तो कहते हैं वो आए, हम एयरपोर्ट पे उनको बड़े अच्छे ब्रांड का पिज्जा भिजवाऊंगा। असद कैसर की ब्रांड वाला नहीं, बड़े अच्छे ब्रांड वाला। क्या कबाहत है आखिर? अता साहब कह रहे हैं कि वो दे आर वेलकम टू विजिट पाकिस्तान ऑन देयर नाइकॉप कार्ड्स, और जबकि उनके नाइकॉप जो है वो तो है ही नहीं उनके पास। तो नाइकॉप ले ले।
اور کیوں نہیں ہے علیمہ؟ یہ علینا مجھے یہ بتائیے، یہ محض کیا یہ کوئی انسیڈنٹ ہے کہ ویزا نہیں ہے گم گیا، پاسپورٹ نہیں ہے گم گیا، نائکوپ نہیں ہے؟ یہ تو لگتا ہے نائکوپ نہیں ہوا، پاسپورٹ نہیں ہوا، یہ تو وہ سائفر ہو گیا جو ان کے والد صاحب نے گما دیا۔ اٹس جی جی بیٹر، وہ اچھی بات ہے کہ یہ لوگ اپلائی کر لیں ویزے کے لیے، اس کے بعد ہی ہم کسی اچھی پوزیشن پہ ہوں گے کہ ہم اس پہ ڈسکشن کر سکیں۔ اچھا، میں فیصل صاحب، ہاؤ آر یو لوکنگ ایٹ دس ڈیولپمنٹ جو عید والے روز جہاں پر یہ توقع کی جا رہی تھی کہ عید سے قبل ہی ایٹ لیسٹ ملاقات کروانے کے لیے حکومت جو ہے وہ ایک یہ کوئی رضامندی ایک دکھا دیتی، لیکن وہ بھی نہ ہو سکا۔ عید والے دن آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، اگرچہ تارڑ صاحب بتا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی فون کال پہ بیٹوں سے بات کروا دی جائے گی؟ اس وقت جو ریجنل کانفلکٹ ہے، خاص کر ایران کا، پاکستان کا، اور ایران کے اوپر جو اسرائیل اور یو ایس اے کی ایگریشن ہے، اور پاکستان اور افغانستان کی لڑائی ہے، یہ چیزیں جو ہیں علینا اب کسی اور نہج پہ چلی گئی ہیں، اور یہ جو ڈومیسٹک پولیٹیکل ایجنڈاز ہیں یہ باہر طور پہ اب لائم لائٹ میں اس طرح سے نہیں ہیں۔ بچوں سے بات کرا دینا جو ہے وہ ایک اچھی بات ہے، کروانی چاہیے۔ آپ کے خیال میں ملاقات بھی فیسیلیٹیٹ کروا سکتی تھی حکومت؟ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ یہ جو گفتگو ہوتی ہے باہر نکل کے سیاسی، اس کو سخت ناپسند کیا گیا ہے، اور وہ جو فارمولا ملاقاتیں نہ کرانے والا ہے وہ کامیاب ہے۔ یعنی عمران خان صاحب کا موقف تو باہر آنا بند ہو گیا نا جی، پیغام تو آیا نہیں، لہٰذا جو موجودہ حکومت ہے اور اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس سینیریو کو کیوں چینج کرے گی جو کہ ان کے لیے کم سے کم ڈومیسٹک سطح کے اوپر کوئی پرابلم نہیں کریٹ کر رہا۔ اچھا، اور جہاں تک پی ٹی آئی کی قیادت ہے وہ تو پہلے بھی کبھی کوئی پرابلم نہیں کریٹ کر سکی۔ میں اس پہ آؤں گی کیونکہ بڑے اہم اعلانات ہوئے ہیں فیصل صاحب۔ عمران خان اب وہ جو رہائی فورس تھی اب وہ رہائی موومنٹ میں تبدیل ہو گئی ہے۔ اختیار صاحب سے بھی ہم پوچھیں گے، لیکن منیب صاحب، ابھی فیصل صاحب نے کہا کہ جو ملاقات ہے وہ نہیں ہوگی۔ عید کے روز اگر فون پہ بات کرنے کے لیے حکومت رضامند ہو سکتی ہے تو ملاقات کے لیے کیوں نہیں؟ اور ملاقات نہ کروانے کا جو فارمولا ہے جس طرح فیصل صاحب کہہ رہے ہیں وہ کامیاب ہے، مگر کب تک یہ اسی طرح سے پرولونگ کیا جا سکے گا؟ بہت شکریہ آپ کا۔ دیکھیے، جو امپورٹنٹ چیز ہے، جس طرح چوہدری صاحب نے بھی کہا، میں بھی یہی کہوں گا کہ جو ایک مثال رقم کی جا رہی ہے ایران کے اندر، اس کو ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے، اور جو ایک بروٹیلٹی آپ کو ایک امپیریلسٹک رجیم کی نظر آ رہی ہے وہ بھی ہمیں یاد رکھنی چاہیے۔ جو سگنیفیکنٹ بات پاکستان کے اندر ہے، دیکھیے فون پہ بات کروا دینا یا فون پہ کروا دینا فرینکلی کوئی احسان تو نہیں ہے۔ میرے خیال میں اتنا تو کسی بھی مہذب معاشرے کے اندر ایک قیدی کو اتنا تو ہونا چاہیے کہ آپ ان کے بچوں سے یا ان کی فیملی سے بات کریں۔ تو یہ حکومت بہت کوئی بڑا کوئی حاتم طائی کی قبر پہ لات تو نہیں مار رہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو ایک اور ڈسٹربنگ فیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے بڑا سمپل ہے، آپ نے اگر پنجابی میں کہتے ہیں چیزوں کو گنجل میں ڈالنا ہو نا، آپ نے انہیں کنفیوز کرنا ہو، رادر کسی سچویشن کو آبفسکیٹ کرنا ہو، تو آپ اس کے اندر نا لیئرنگ کر دیتے ہیں۔ اب یہ والی بات بڑی سمپل ہے۔ دیکھیں ان کے بچوں کے پاس نائکاپ ہے، دی آنسر از ہے یا نہیں ہے مجھے نہیں پتا۔ اگر ایکسپائر ہوا ہے، سمپل سی بات ہے، وہ نائکاپ رینیو ہو جاتا ہے، آپ فیسیلیٹیٹ کر دیں اس کا رینیول، کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں۔ گورنمنٹ آف پاکستان اگر ولنگنس دکھائے تو یہ بہت جلدی ہونے والا کام ہے، کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں۔ ہائی کمیشن میں لوگ جاتے ہیں، چیزیں پروسیس ہوتی ہیں، 5 نہیں تو 10 دن لگ جائیں گے، ہو جائے گا، اتنا بڑا کوئی ایشو نہیں۔ لیکن مسئلہ یہ آ جاتا ہے کہ جب آپ خود لیٹ بیک آپ کا ایٹیٹیوڈ ہو، مطلب اس کے اندر آپ کی ایک سیاسی نیت کا بھی فقدان ہو، تو پھر آپ یہی کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے اچھا جی دیکھتے ہیں، آپ یہ کر لیں وہ پاکستان تو اس وقت تک آئیں گے نا جب آپ کے ان کے پاس وہ ایک رینیوڈ ڈاکیومنٹ ہوگا۔ ان کو یہ چاہیے، اگر وہ اپنی جگہ سچے ہیں، وہ رینیول کی درخواست یا جس دن پریزنٹیشن کوئی دی گئی ہے، پریزنٹیشن جس دن وہ گئی ہے، جو بھی کچھ ہوا وہ بتا دیں، فرنش کر دیں۔ جیسے ان کی والدہ نے ٹویٹ کی ہے، اسپیسیفک ڈیٹیلز کو بلر کر کے وہ بتا دیں کہ یہ ڈیٹ ہے، اس کو ہم نے یہ کیا تھا اور یہ رینیول کے لیے کہا تھا، یہ ہمیں انٹرٹین نہیں کیا جا رہا۔ پہلے وہ نائکاپ کا بتا دیں، اگر وہاں سے فرسٹریٹ ہوئے ہیں تب انہوں نے ویزا اپلائی کیا ہے، ویزا کو تو انہوں نے بتایا ہی ہے۔ اب اگر وہ نائکاپ کا بھی بتا دیں گے تو میں، آپ اور فیصل چودھری صاحب، اختیار ولی صاحب کی حکومت کو کہیں گے اور ان کو بھی کہیں گے کہ بھئی آپ کچھ خدا خوفی کیجئے اور آپ انہیں پلیز یہ الاؤ کیجئے، کیونکہ دیکھیں یہ ہے وقت کا چکر۔
یہ وقت ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا، چیزیں تبدیل ہوتی رہتی ہیں. سو میرا تو ویسے بھی ایک ویو یہی ہوتا ہے کہ جو صاحب اقتدار ہوتے ہیں لوگ یا جو طاقت میں ہوتے ہیں، انہیں ایک سرٹن سٹیج کے بعد جب چھوٹی موٹی سکور سیٹلنگ ہو جاتی ہے تو پھر دل بڑا کر دینا چاہیے. آئی ڈونٹ نو کیا وجہ ہے کہ یہاں معاملات میں ٹرن اراؤنڈ نہیں ہو رہا. نہیں تو عام طور پر ہم ٹرن اراؤنڈ دیکھتے رہے ہیں ماضی میں، لیکن یہاں ایسا کچھ بھی نہیں ہو رہا. سو میرے لیے تو یہ کوئی ایک ڈس اپوائنٹمنٹ ہی تھی. ان کی ہمشیراؤں سے ملاقات نہ ہونا وہ ایک علیحدہ ڈس اپوائنٹمنٹ ہے. گو کہ گورنمنٹ کے پاس 10,000 ریزنز ہو سکتے ہیں کہ اس سے انتشار پھیلتا ہے، یہ ہوتا ہے، فلان ہوتا ہے، فائن، وہ ان کی اپنی ریزنز ہوں گی. لیکن میں ایز این ایکسٹرنل آبزرور تو یہ کہہ سکتا ہوں جی کہ ہیونز وونٹ فال. اگر مل بھی لیں گے تو اس سے کون سی بڑی بات. اور اسی کے ساتھ ہی بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف، ہمارے ساتھ رہیے.